अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। आज जो मैं नावल रीड करने जा रही हूँ वो है बासिल, जो कि तहरीर है हुमा वकास की। चलिए शुरू करते हैं इसकी किस्त नंबर 25। वो जो नवीन के बारे में इतने बड़े इंकशाफ पर दंग खड़ा था, किसके यूं अचानक गले लग जाने पर सटपटा गया। लेकिन इस वक्त वो जिस सूरत हाल से गुजर रही थी उसे वाकई सहारे की ज़रूरत थी। किस बेतहाशा हिचकियों में रोते उसके गले लगी थी। वो अपनी मर्जी से नवीन से अलग होकर भी मातम कुना थी। असफन ने झिझकते हुए आस्तगी से उसके सर पर हाथ फेरा। अंदाज हौसला देने वाला था। वो एक ऐसी लड़की थी जो अपनी पूरी दुनिया में तन्हा रह गई थी। एक नवीन था जिसे कल तक वो अपनी कुल कायनात मानती थी, लेकिन हालात ने ऐसा पलटा खाया कि वो तने तन्हा रह गई थी। चंद पल यूं ही गुजरे। उसका रोना थमा तो उसे एहसास हुआ कि वो इस वक्त किस हालत में है। नादिम सी असमन से अलग हुई और आंसू साफ करती कमरे की तरफ बढ़ गई थी, जबकि वो वहीं अफसरदा और नवीन के इंकशाफ पर दंग खड़ा था। स्याह कार अपनी रफ्तार को सुस्त करते आहिस्तगी से मिट्टी उड़ाती सड़क पर रुकी थी। वीरान कच्ची सड़क के बाईं तरफ गेट था। ये बहुत बड़ा लोहे का बोसीदा जंग आलूद और कहीं कहीं से झलकते स्लेटी रंग पेंट वाला गेट था। गेट के इर्द गिर्द खंडर होती ऊंची किला नुमा दीवारें किसी पुराने जेल की सी मालूम होती थीं। शिवन के जवेरिया के साथ भेजे हुए दोनों आदमियों को खत्म करने के बाद वो और दिक शिवन के हुक्म पर फौरन होटल से भेस बदलकर और जवेरिया को साथ लेकर रवाना हुए थे। वो इस जगह का सारा रास्ता पहले ही जवेरिया के जरिए ट्रेस कर चुके थे, इसीलिए अब आसानी और बिना किसी रुकावट के यहाँ मौजूद थे। ये बहुत दूर वीराने में वसी पैमाने पर बनाया गया एक खुफिया अड्डा था। गेट के बाहर किसी गार्ड या किसी पहरेदार का नामो निशान तक नहीं था। कोई अनजान अगर कभी यहाँ पहुंच भी जाए तो इस इमारत को बाहर से देखकर यही समझेगा कि शायद ये इमारत सदियों से बंद पड़ी है। ये खंडर जैसी इमारत और ये बोसीदा नजर आने वाला गेट दरअसल जदीद टेक्नोलॉजी पर बना हुआ था। उसे सिर्फ शिवन के आदमी ही खोल सकते थे। उसने अपने हर आदमी को एक कार्ड दे रखा था, जिसको स्कैन करने के बाद ही वो गेट के अंदर दाखिल हो पाते। जिक ने गाड़ी को रोका और गर्दन घुमाकर दुरान की जानिब देखा। दोनों इस वक्त शिवन के आदमियों के भेस में थे। जिक ड्राइविंग निशित पर, जबकि दुरान पीछे जवेरिया के साथ बैठा था। जिक उससे अगले लाए अमल के लिए इशारा मांग रहा था, और फिर दुरान की गर्दन के हल्के से खम पर ही जिक सूरज से गाड़ी से उतरा और गेट की तरफ बढ़ गया था। दुरान ने और उसने सुबह फजर की नमाज की अदायगी के बाद इस मकसद की कामयाबी की दुआ की थी। बेशक दुरान का साथ और अल्लाह पर भरोसा इस मकसद में उसका हौसला बढ़ाने वाला था, लेकिन अंदर से वो एक सिनफ नाजुक ही थी, जिसका दिल अब भी एक चिड़िया की तरह लरज रहा था, क्योंकि उसे वो खुद से ज्यादा दुरान की फिक्र थी। जिक गेट के एक तरफ दीवार पर नस्ब झाड़ियों में छुपे लॉक कीपैड को बगौर देखकर वापस आया था और गाड़ी की पिछली खिड़की से सर अंदर किया। तुम ठीक कह रहे थे, गेट लॉक सिर्फ एंट्री कार्ड के स्वाइप पर नहीं खुलेगा। वो भवें सुकेड़े दुरान को गेट के ताले को खोलने के बारे में आगाह कर रहा था। वो लोग इन दोनों आदमियों के एंट्री कार्ड्स लाए थे, लेकिन अब जिक कह रहा था कि गेट पर 3 किस्म के कोड लगे हैं और सिर्फ कार्ड स्वाइप करने से काम नहीं बनेगा। अब क्या करें फिर? जवेरी ने परेशान होते हुए बारी बारी दोनों के चेहरों की जानिब देखा, लेकिन वहां पर उसकी परेशानी जैसे कोई आसार नहीं थे। तो फिर निकालो फिर, दुरान ने पुरसकून लहजे में जिक से कहा, जिस पर वो फौरन गाड़ी का दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हुआ और अपने पैरों के नीचे फुटपैड को हटा दिया। छोटा सा ब्रीफ केस निकाला और फिर गोद में रखकर खोला। जवेरिया बड़े दिमाग से सब देखने में मसरूफ थी। जिक की गोद में रखा ब्रीफ केस वो पिछली निशित पर बैठी बासानी देख सकती थी। जिक ने जैसे ही ब्रीफ केस को खोला, वो जो इन्हेमाक से सब देखने में मगन थी, ब्रीफ केस के अंदर नजर पड़ते ही सांस रुक गया। वो एकदम चीख देती अगर फौरन दुरान उसके मुंह पर हाथ न रख देता। ब्रीफकेस के अंदर प्लास्टिक बैग में 4 अदद खून में लथपथ उंगलियों के ढेले ब्रीफकेस के अंदर प्लास्टिक बैग में 4 अदद खून में लथपथ आंखों के ढेले और 2 कटे हुए अंगूठे पड़े थे। जिक ने अंगूठे प्लास्टिक बैग से निकाले और एक छोटी सी स्कैन मशीन के ऊपर बारी बारी अंगूठों को रखा। अंगूठे रखते ही स्कैन मशीन के नीचे बने सुर्ख से 2 अदद झिल्ली नुमा स्टिकर बरामद हुए थे। जिक ने ये प्याज के छिलके जैसी पतली सी तह वाला एक ट्रांसपेरेंट स्टिकर उठाकर अपने अंगूठे पर चिपका लिया और एक दुरान की तरफ बढ़ा दिया। दुरान अब तक जवेरिया के मुंह पर हाथ रखे हुए था, जो फटी आंखों समेत अब दुरान की तरफ देख रही थी। दुरान ने उसके मुंह पर से हाथ हटाया और इस चिपकने वाली झिल्ली को अपने अंगूठे की पोर पर चिपकाने लगा था। जवेरिया अब गहरी गहरी सांस लेते दोनों की तरफ देख रही थी। जिक ने ब्रीफ केस बंद किया और गाड़ी से उतर गया था। जिक के जाने के बाद दुरान ने अपने बराबर होंक बनी बैठी जवेरिया की तरफ देखा। वो लट्ठे की मानिंद सफ़ेद थी। उसकी हालत पर दुरान बेसाख्ता मुस्कुरा दिया।
ایجنسی کی اجازت پر وہ جویریہ کو اپنے خفیہ نام سے لے کر مقصد کی تمام تفصیلات تو دے چکا تھا۔ ایسا اس کے لیے ضروری تھا کیونکہ جویریہ اب ان کا انجان مہرا نہیں تھی، بلکہ ایجنسی کے رکن یعنی اس کی بیوی کے ساتھ ساتھ ایجنسی کی سویلین ہیلپر تھی۔ لیکن اس سب کے باوجود وہ کیا کچھ کرنے والے ہیں، اس کے بارے میں جویریہ کو کچھ بھی نہیں پتا تھا۔ اسی لیے بریف کیس میں رکھی آنکھوں کے ڈیلے اور کٹے ہوئے انگوٹھے دیکھ کر وہ اپنے خوف کو چھپا نہیں سکی تھی۔ مسز باسل، اتنی سی ہمت ہے بس؟ لوران نے مسکراہٹ دباتے ہوئے آہستگی سے اس کے قریب ہو کر سرگوشی کی تو وہ سٹپٹائی اور تھوک نگل کر چہرے کا رخ دوران کی جانب موڑا۔ وحشی تو نہیں ہوں، ہمت بہت ہے، لیکن میں انسان ہی ہوں۔ مطلب تم یہ کہنا چاہتی ہو کہ میں وحشی ہوں؟ دوران نے اس کی بات پر خفیف سا کہکا لگایا۔ کچھ کم بھی نہیں ہے۔ یہ سب کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ ان دونوں آدمیوں کی آنکھیں اور اف، وہ زور سے آنکھیں میچ گئی تھی۔ اچھا تو کیا ان دونوں کی آنکھوں اور انگوٹھوں کو لانے کے بجائے ان کی پوری پوری لاش اٹھا لاتے؟ دوران اب بھی مسکرا رہا تھا۔ اب کی بار وہ کچھ نہیں کہہ سکی۔ گیٹ لاک سے لے کر اندر موجود تمام کوڈ ڈبل ٹرپل لاک پر مشتمل تھے۔ تھم اسکین، ریٹینا اسکین اور کارڈ سوائپ کارڈ تو وہ ساتھ لے آئے تھے، لیکن ان کے ریٹینا اور تھم اسکین کے لیے جلدی میں یہی کرنا پڑا تھا۔ وہ اپنی داہنی آنکھ کی پتلی پر ان دونوں آدمیوں کا نکلی ریٹینا لینس بھی لگا چکے تھے۔ وہ اب بھی سر کو بریف کیس کے منظر سے جھٹک رہی تھی جب زک نے واپس آ کر ڈرائیونگ نشست سنبھالی۔ گاڑی سلائیڈ کی طرح کھلتے گیٹ کے اندر داخل ہو رہی تھی۔ گیٹ کے اندر کی دنیا باہر کی ویرانی سے یکسر مختلف تھی، جہاں ان گنت اسلحے سے لیس آدمی گھوم رہے تھے۔ قطار در قطار ہزاروں کی تعداد میں لگی گاڑیوں میں ان کی اندر داخل ہوتی گاڑی کی طرف کوئی متوجہ نہیں تھا۔ پریشان مت ہونا، ابھی ہم تم سے الگ ہو جائیں گے، لیکن ہم یہیں پر ہیں۔ ہمارے سارے کام پورے ہونے تک تمہیں شیون کو جائے رکھنا ہے۔ دوران اس کی طرف بنا دیکھے سمجھا رہا تھا۔ وہ کنکیوں سے گاڑی کے شیشوں کے پار جائزہ لینے میں مصروف تھا۔ میں کیسے الجھا کر رکھوں اسے؟ دوران، آپ نے مجھے کہا تھا آپ یہاں میرے ساتھ ہوں گے۔ دوران کی بات پر وہ گھبرا گئی تھی۔ یہاں داخل ہونے سے پہلے تک کی ہمت اور اب کی ہمت میں زمین آسمان کا فرق آ چکا تھا۔ گھبراؤ مت، میں ساتھ ہی ہوں گا، تمہیں کچھ نہیں ہوگا، چلو اترو اب۔ جویریہ کو اترنے کا حکم دیتا وہ خود بھی گاڑی سے نیچے اترا تھا۔ زک نے پیسوں سے بھرا بریف کیس دوران کو تھمایا۔ دوران نے جویریہ کے بازو کو پکڑا اور آگے بڑھنے لگا۔ وہ لوگ ابھی چند قدم ہی آگے بڑھے تھے جب دو سیاہ فام تیزی سے قدم اٹھاتے ہوئے ان کی طرف بڑھے۔ ان کو ایسے بڑھتا دیکھ دوران نے اس کے بازو پر دباؤ ڈالتے رکنے کا کہا۔ وہ اندر تک لرز گئی تھی۔ ایک پل کو ایسا لگا جیسے وہ دوران کو پہچان گئے ہوں۔ دونوں آدمی پاس آئے۔ ایک نے دوران کے ہاتھ سے بریف کیس پکڑا جبکہ دوسرے نے اس کا بازو کھینچا۔ وہ جھٹکا کھا کر آگے بڑھتی بار بار پیچھے مڑ کر دیکھ رہی تھی۔ وہ لوگ اسے دوران سے الگ کر کے لے جا رہے تھے۔ دوران نے آہستگی سے آنکھوں کو بند کر کے کھولا۔ اشارہ تسلی دینے والا تھا۔ وہ نم ہوتی آنکھوں سے اس کی طرف دیکھ رہی تھی، مگر لرزتے دل کی ہر دھڑکن اس کے لیے دعا گو تھی۔ بیورلی ہلز کی اونچی عمارت کے پیچھے سورج آہستگی سے ڈوب رہا تھا۔ شام کے پھیلتے سائے مضافات میں ایک بوجھل پن پیدا کر رہے تھے۔ عمارتوں کی جلتی بتیاں شربتی سے منظر کو فضوں خیز بنا رہی تھیں۔ اسی عمارت کے ایک فلیٹ میں دو نفوس اس فضوں خیز منظر کا حصہ بھی لگ رہے تھے۔ انل کے فلیٹ کے لاؤنج میں لگے صوفوں پر انل اور جیسیکا آمنے سامنے بیٹھے تھے۔ ہلکے انگوری رنگ کی میکسی میں ملبوس وہ حسین چہرے والی دوشیدہ اس وقت متورم آنکھوں اور سرخوتی ناک سمیت انل کے سامنے بیٹھی تھی۔ انل پریشانی سے اس کی طرف دیکھ رہا تھا، جو بار بار اپنے گال پر بہتے آنسو صاف کر رہی تھی۔ وہ آج پھر صبح ہوتے ہی انل کے فلیٹ پر پہنچ گئی تھی۔ سارا دن انل کی دیکھ بھال میں لگا دیا اور سرے شام اسے اپنی زندگی کی تلخیوں کے بارے میں بتاتے ہوئے بری طرح رو رہی تھی۔ بظاہر ہنستی کھیلتی جیسیکا اندر سے دکھوں اور اکیلے پن کا شکار لڑکی تھی۔ وہ جو دوران کی اجازت کے بنا اسے کچھ بھی بتانے کا تہیا کر چکا تھا، اسے اب سچ بتا دینا چاہتا تھا۔ وہ اسے ہرگز اتنا بڑا دھوکہ نہیں دینا چاہتا تھا۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ دوران کس صحیح وقت کے انتظار میں ہے۔ اسے سب حقیقت چھپائے ہوئے تھا، لیکن آج اس سے یہ سب برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ جیسیکا، مجھے تمہیں کچھ سچ بتانا ہے۔ انل کی آواز نے اچانک ماحول کی خاموشی میں خلل پیدا کیا۔ جیسیکا نے نم آنکھوں اور مترنم چہرہ سمیت سوالیہ اس کی جانب دیکھا۔ وہ ہلکی گرے ٹی شرٹ اور نیلے جینس میں ملبوس بے چین سا لگ رہا تھا، ایسے جیسے کچھ کہنا بھی چاہتا ہو اور نہیں بھی۔ خاموشی کا دورانیہ طویل ہو رہا تھا اور انل اب چپ تھا، لیکن جیسے ہی اس نے لب کھولے وہ سورج سے اسے کچھ کہنے سے پہلے ہی گویا ہوا۔ دیکھو جیسیکا، تو تم جو سب کچھ سمجھ رہی ہو نا، ویسا کچھ نہیں۔
रुक रुक कर अल्फाज अदा करता वो उलझाता हुआ था और सामने बैठी जेसिका से नजरें चुरा रहा था, क्योंकि उसकी आंखों में अपने लिए जलते दिए वो देख चुका था। वो इस मुख्तसर अरसे में उसके लिए बेपनाह जज्बात पनप चुकी थी। एक तन्हा और टूटा हुआ शख्स ऐसा ही होता है। वो तन्हाई के अंधेरों में ना चाहते हुए भी किसी रोशनी के इंतजार में होता है। इनल वही रोशनी बनकर आया था। वो बहुत खुश और पुरसकून थी, लेकिन इनल का ये उलझा अंदाज उसे उलझा गया था। मतलब? कुछ देर खामोश रहने के बाद वह सुकेड़ गोया हुई। इनल ने अपने दोनों हाथों को आपस में मिलाया और लबों पर रखते सर को नीचे झुका दिया था। मतलब ये कि वो रुका, चेहरा ऊपर उठाया और एक गहरी निगाह सामने बैठी हैरान सी जेसिका पर डाली। नहीं, मैं इसे मजीद धोखे में नहीं रख सकता। जेसिका, मैं ना तो तुम्हें वो पैसे भेजता था और ना ही मैं तुम्हारा कोई खुफिया चाहने वाला हूँ। छोटी आंखों के अंदर की पुतलियां फैल गई थीं। एक ही सांस में वो ठाठा उस पर बम फोड़ रहा था। वो दंग हुई। फिल्म स्टार दुरांग, तुम्हें पैसे मैं नहीं मेरा बॉस भेजता था। फिल्म स्टार दुरांग, वो असल शख्स है जो तुम्हें पैसे वो वो ही भेजता था। क्या? अब की बार वो फीकी सी आवाज में कहती, परेशान लग रही थी, चेहरे पर बेयकीनी थी। दुरांग को कौन नहीं जानता था। उसे तो इस बात पर बेइंतहा खुशी थी कि उससे मोहब्बत करने वाला लड़का कोई मामूली इंसान नहीं है, बल्कि एक बहुत बड़े फिल्म स्टार का पीए है। लेकिन ये इंकशाफ तो उसके होश उड़ा गया था कि उसे पैसे भेजने वाला इनल नहीं बल्कि वो खुद है। हाँ, ये सच है और हकीकत तुम्हारी समझ और हकीकत तुम्हारी समझी जाने वाली हकीकत से बिल्कुल मुख्तलिफ है। वो कोई तुम्हारा खुफिया चाहने वाला नहीं है। वो अभी साकिन बैठी थी, हमतन गोश, हैरत से इनल की जानिब देखती हुई। इनल ने एक सेकंड के तौक़्फ़ुफ़ के बाद फिर से बात शुरू की। बल्कि वो ये पैसे तुम्हें तुम्हारी माँ की वजह से भेजता है। माँ की वजह से? उसकी हैरत अब इंतहाई को छूने लगी थी। अब वो चुप नहीं रह सकती थी। मुतहय्यर लहजा और फटी आंखें। हाँ, तुम्हारी माँ की वजह से। दरअसल किंग्स पार्कर यानी कि तुम्हारी माँ उसकी भी माँ है। दुरांग तुम्हारा सौतेला भाई है। सामने बैठी जेसिका के चेहरे पर मौजूद तासुरात बिल्कुल ऐसे थे जैसे इस खबर के मिलने पर किसी के भी हो सकते थे। रात का अंधेरा फैलते ही इस भयानक खंडर में जैसे दिन चढ़ाया था। इमारत बाहर से जितनी भयानक और वीरान लग रही थी, अंदर एक रोशन चमकती दमकती अरियानी शब शबाब, शर्ब और मंशियात के नशे में बेहंगम हुए लोगों से आबाद थी। रात होते ही यहाँ से सेक्स वर्कर्स की रवानगी की तैयारी और शराब का दौर चल पड़ता था। तकरीबन गाड़ियाँ और सेक्स वर्कर्स वहाँ मौजूद शवन के आदमियों के हमरा शहर के लिए रवाना हो चुकी थी। बाकी बचे कुचे लोगों को बेआवाज़ इंजेक्ट मशीन गन से आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म करते हुए और दोनों अब मेन हॉल तक पहुंच चुके थे। वो दोनों अब उनके आदमियों को वो दोनों उनके ही आदमियों के भेस में थे, इसीलिए किसी को भी उन पर शक नहीं गुजरा था। वो जैसे जैसे आगे बढ़ रहे थे, वहाँ के आदमियों के कार्ड्स और कोड लेकर आगे बढ़ते जा रहे थे। अब वो जिस जगह पहुंचे, यहाँ शिवन के बहुत ख़ास आदमी, उसकी सेक्स वर्कर्स ही जा सकती थीं। डोडान और ज़िक ने अंदर दाखिल होते ही मेन हॉल के कोड को बदल दिया था, ताकि बाहर के लोग अब अंदर ना आ सकें। डोडान का इशारा मिलते ही ज़िक ने बॉम्ब ड्रॉप को हथेली पर खोला था और उस पर उंगलियां चलाईं। वो हर कैमरे के पिछले एक दिन के बहुत से क्लिप्स कॉपी कर चुका था। अब कैमरों में अब की वीडियो की जगह कल वाले क्लिप्स चलाने लगे थे। ज़िक ने कुछ देर उंगलियां चलाईं और फिर एंटर कीपैड को दबा दिया था। पैनिक रूम में लगे कैमरों को पिछले दिन के क्लिप में तब्दील करने के बाद ज़िक ने दुरान को हाथ से ओके का इशारा किया। ज़िक का इशारा मिलते ही अब दोनों को एक दूसरे से अलग हो जाना था। अब वो दोनों मुखालिफ सिमत में मुड़ गए थे। स्याफाम उसका बाजू थामे तेज तेज चलता हुआ आगे बढ़ रहा था। सुबह से एक कमरे में बंद रखने के बाद अब उसे निकाला गया था और शिवन के पास ले जाया जा रहा था। वो आंखें फाड़ फाड़ कर इर्द गिर्द देख रही थी कि शायद उसे कहीं दुरान नजर आ जाए, लेकिन वो कहीं भी नहीं था। चंद मिनट राहदारी में चलने के बाद वो शिवन के ऑफिस नुमा कमरे में उसके सामने खड़ी थी। शिवन ने उसकी तरफ देखा और हाथ से पास खड़े आदमी को कमरे से बाहर जाने का इशारा किया। वो अपनी जगह से उठा और खबासत से थोड़ी पर हाथ फेरता हुआ उस तक पहुंचा था। एलेक्स को तो खुश किया तुमने, अब मेरी बारी है। जवेरिया के पास आकर बदबू के वक्के उड़ाता वो इस वक्त नशे से धुत था। वो जो शिवन के पास आकर घबराने लगी थी। अचानक कानों में आती तुरान की आवाज़ पर सांस बहाल हुई। जवेरिया, इसको इस ऑफिस से बाहर ले जाना है किसी भी तरीके से। सिर्फ 3 मिनट है तुम्हारे पास। दुरान उसे शिवन को ऑफिस से बाहर ले जाने का कह रहा था। उसे
इस वक्त कुछ नहीं सूझा तो फौरन ज़बरदस्ती मुस्कुरा दी थी। शिवन जो उसकी अकड़ को ख़त्म करने के लिए उसे हरासा करता आगे बढ़ा था, उसके मुस्कुराने पर हैरत से आंखें खोलकर साकिन हुआ। ये क्या देखा है? ये क्या देखा मैंने? सर को झटकने की अदाकारी करता वो हैरत से इस्तफसार कर रहा था। तुम मुस्कुराई? हाँ, तुम मुस्कुराई थी अभी? हैरत से भवें सुकेड़े उसने फिर से जवेरिया से पूछा। जवेरिया ने आहिस्तगी से लबों के बच्चों को फिर से मुस्कुराहट की शक्ल में खींचा। वो पागलों की तरह झूम उठा और बुलंदो बांग कह के लगाने लगा। बस ये थी तुम्हारी अकड़, तुम्हारे वो तेवर, एक ही रात में सब खत्म। हैरत है। वो लगातार कह के लगा रहा था। फिर एकदम से खुद होकर फिर एकदम से बेखुद होकर करीब हुआ तो जवेरिया ने फौरन उसकी और अपने बीच हाथ हायल किया था। यहाँ नहीं। ओ, फिर कहाँ? तुम्हारे कमरे में। हाँ, ये भी सही है, ये भी सही है। वो खबासत से सर हिलाता हुआ अलग हुआ और फिर फौरन उसका बाजू थामा, झटके से करीब किया। चलो चलते हैं। अब और इंतजार मुमकिन नहीं। मुझे देखना है कि वो क्या है तुम में जो दीवाना बना दिया था सबको। वो उसको खींचते हुए दरवाजे की जाने बढ़ा। उसी लम्हे कमरे के बिल्कुल बाहर जिक बहुत एहतियात से राहदारी को अबूर करता हुआ शिवन के ऑफिस तक पहुंचा था। बासिल, मैं राइट पोजीशन पर हूँ। डॉन को अपने पहुंच जाने की खबर देने के बाद वो अब अंदर मौजूद जवेरिया के बाहर आने का मुंतजिर था। उन्हें शिवन के इस ऑफिस से ही सब मालूमात निकालनी थी। शिवन एक झटके से जैसे ही जवेरिया को लेकर ऑफिस से बाहर निकला, जिक ने फौरन रुख फेरा। वो जिक की जानिब मुतवज्जा हुए बिना तेजी से आगे बढ़ गया था। जिक ने आंखें चुंदी की और उसके ऑफिस का लॉक देखा था। अब ये लॉक डीकोड करना था। दूसरी तरफ दुरान अब रास्ते में आते सब आदमियों को ख़त्म करता आगे बढ़ा था, जबकि तीसरी तरफ जवेरिया शिवन के कमरे में पहुंच चुकी थी। शिवन को अपनी तरफ बढ़ता देख उसकी सांस खुश्क हो रही थी। दुरान की तरफ से खामोशी जान निकाल रही थी। शिवन शैतान का रूप धारे आगे बढ़ा था। दुरान, आप कहाँ हैं? फीकी सी कांपती आवाज़ में वो दुरान को आवाज़ देती सब अदाकारी भूल चुकी थी। शिवन की कम होती दूरी और दुरान का ना पहुंचना उसकी घबराहट का सबब बन रहा था। शिवन नींद पढ़ना होता सब होशो हवास खो चुका था। इसको अपने करीब आता देख वो मुखालिफ सिमत को भागी। ए, क्या हुआ अब? वो झुंझलाकर दांत पीसता हुआ पलटा। जवेरिया तकरीबन भागते हुए कमरे के दरवाजे तक पहुंची। दरवाजे का लॉक वो किसी सूरत नहीं खोल सकती थी। वो यूं ही लॉक के साथ उलझ रही थी जब एकदम से शिवन ने उसे कंधों से थामकर अपनी जानिब मोड़ा। छोड़ो मुझे दुरान। वो शिवन को धक्का देते चीख पड़ी थी। शिवन ने एक भवें चिढ़ाकर जहरीली मुस्कुराहट को लबों पर सजाया था। ये फिल्म नहीं है मेरी जान। तुम्हारा हीरो यहाँ कभी नहीं पहुंच सकता। वो लपक कर जवेरिया तक पहुंचा। दुरान। वो पागलों की तरह चीखती हुई दुरान को पुकार रही थी, जबकि वो कहके लगाता अपनी गिरफ्त मजबूत कर रहा था। वो बेखुदी में इतना धुत था कि दरवाज़ा खुलने की आवाज़ तक सुनाई नहीं दी थी। दरवाज़ा खोलते ही दुरान एक जस्त में उस तक पहुंचा और उसे गर्दन से दबोचकर एक तरफ मोड़ा। एक झटके से मास्क को चेहरे से उतारा। वो जो पूरी तरह शैतानियत में धुत था, दुरान को यूं सामने देखकर गंग हुआ। आंखों को बार बार झपक कर उस बात का यकीन कर रहा था कि उसके सामने खड़ा शख्स वही है जिसे जवेरिया पुकार रही थी। दुरान के जबड़े और बंद होती मुट्ठी के नीचे बाजू की रगें एक साथ तनकर उभरी थीं। हवा में उठा मुक्का उसके जबड़े पर कारी ज़रब लगाता उसे जमीन पर गिरा चुका था। लिफ्ट का दरवाज़ा खुलते ही दुरान ने एक झटके से उसे ज़मीन पर फेंका। शिवन ने हवास भागता होकर इर्द गिर्द देखा। वो तहखाने की गैलरी में औंधे मुंह लेटा था। वो नींद बहना हालत में था। हाथ पीछे को बांध रखे थे और मुंह पर भी स्याह पट्टी बंधी थी। दुरान उसे गैलरी में घसीटते हुए आगे बढ़ा था और तमाम लड़कियां हैरत से भाग भाग कर सलाखों तक आ रही थीं। शिवन ने सुर्ख होता चेहरा ऊपर उठाया। दुरान ने उसके चेहरे का हशर कर दिया था। उसकी बाएं आंख सुर्ख होकर सूजश के बायस ऊपर को उभरी हुई थी। बिखरे बालों और चेहरे पर जा बजा मुक्कों के निशान लिए वो फटी फटी आंखों से कभी दुरान और जवेरिया की तरफ और कभी सलाखों के पीछे चमकती आंखों वाली वो सीधा और बेहाल लड़कियों की तरफ देख रहा था, जो उसे बेखौफ आंखों के साथ किसी भूखे शेर की मानद घूर रही थी। ऐसा भूखा शेर जिसके शिकार में और उसमें सिर्फ इन लोहे की सलाखों का फासला हो। वो लोग इस वक्त खुफिया तहखाने में मौजूद थे। यह शिवन की जेल थी। वो इसे अपनी उसकी बनाई हुई जेल उसे वो अपनी बनाई हुई दोज़ख समझता था और ख़ुद को यहाँ मौजूद हर जी रूह का खुदा मानता था और यहाँ हज़ारों की तादाद में मौजूद लड़कियों की ज़िंदगी हत्ता के उनकी सांसों तक का मालिक खुद को समझता था। दुरान ने उसको कुछ सोचने समझने की मोहलत ही नहीं दी। वो उसे पागलों की तरह मार रहा था और उसकी इतनी बड़ी फौज में से कोई एक आदमी भी उसे बचाने के लिए नहीं पहुंचा। इतनी सिक्योरिटी और इतनी ताकत के बावजूद वो इस वक्त दुरान के रहमो करम पर था। दुरान के घूंसों और मुक्कों में एक अजीब जुनून था।
اس کی آنکھوں کی وحشت میں عجیب درد تھا۔ یہ درد صرف اس کے وجود کے ہر زخم، ہر جویریہ کی محبت اور اس کی پہنچائی گئی تکلیف کے لیے ہی نہیں تھا۔ اس درد کے پیچھے چبھن تھی۔ اس کی ماں اس کی پیدائش سے پہلے ہی مکمل طور پر نشے کی لت میں جکڑی جا چکی تھی۔ اس کی پیدائش کے چند ماہ بعد ہی کنس کو یہ احساس ہونے لگا کہ وہ اس پر بہت بڑی ذمہ داری بن گیا ہے۔ وہ اس کے خرچے پورے کرتی یا پھر اپنے نشے کا خرچہ اٹھاتی۔ آخر کار تنگ آ کر وہ اسے اسمن کے حوالے کرنے کے لیے پاکستان پہنچ گئی تھی، اور وہاں سے شروع ہوئی تھی اس کے درد کی داستان، اس کی محرومیوں کی داستان، اس کے دکھوں وحشتوں کی داستان، تنہائی، اکیلے پن اور مظلومیت کی داستان۔ دوران کو اپنی تمام اذیتیں اور درد کی وجہ شیون لگ رہا تھا۔ وہ اسے جان سے مار دیتا، لیکن اس کی جان اتنی آسانی سے نکل جائے وہ یہ بھی نہیں چاہتا تھا۔ اسی لیے اسے گھسیٹتے ہوئے یہاں تک لے آیا تھا۔ وہ اور جویریہ اب شیون کے ساتھ تہہ خانے میں موجود تھے، جبکہ زک وہاں آفس کے تمام معلومات اکٹھی کر ان تمام معلومات کو بر وقت ان تک پہنچا رہا تھا اور ایجنسی سے رابطے میں تھا۔ اگلے لائے عمل سے پہلے کے لیے دوران نے شیون کو جیل کے کمروں کے وسط میں موجود گیلری میں لا کر پٹخا، جبکہ جویریہ وہیں تہہ خانے کے داخلی دروازے کے پاس لگے بورڈ کے پاس کھڑی تھی۔ اس بورڈ پر موجود ایک بٹن سے تمام کمروں کے دروازوں کے لاک خود بخود کھل جاتے تھے۔ دوران نے اس وقت پھر سے چہرے پر ماسک پہنتے ہوئے، جو اسے صرف شیون کو اپنا چہرہ دکھانے کے لیے اتارا تھا، کہ تم سب اچھی طرح سے جانتی ہو۔ دیکھو، تم سب پر ظلم ڈھانے والا آج تم سب کے حوالے ہے۔ اس کا کیا کرنا ہے؟ تم سب آج سے آزاد ہو، باہر آؤ اور کچل دو اس ظالم کو۔ دوران نے جبڑے پیچھے چلاتے ہوئے انگریزی زبان میں کہا، اور جھک کر ایک جھٹکے سے شیون کے منہ پر سے پٹی کھول دی۔ پٹی کا کھلنا تھا کہ وہ چلا اٹھا۔ ایسا مت کرو، دیکھو میں تمہیں وہ لڑکی دیتا ہوں، تم اسے لے جاؤ، ان سب کو بھی لے جاؤ، جتنی چاہو دولت لے لو، مجھے چھوڑ دو۔ وہ گڑ گڑا رہا تھا۔ دوران نے جویریہ کی طرف دیکھا اور پھر آہستگی سے آنکھیں بند کر کے کھولی۔ اشارہ ملتے ہی جویریہ نے برقی رفتاری سے حکم کی تعمیل کی اور بورڈ پر لگے بٹن کو دبا دیا تھا۔ جیسے ہی بٹن نیچے ہوا، کرک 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 کی آوازوں کے ساتھ تمام کمروں کے لاک کھل گئے تھے۔ لڑکیاں حیرت اور خوشی کے ملے جلے تاثرات لیے باہر نکلیں، اور پھر جیسے ہی شیون پر نگاہ پڑی، جو خوف کے مارے سر کو نفی میں ہلا رہا تھا، دروازوں کے آگے پہلے سے رکھی ہوئی بلٹیں، زنجیریں اور چاقو لے کر اس پر جھپٹ پڑی تھیں۔ لڑکیاں اسے بے دردی سے مار رہی تھیں۔ اس کے جسم پر ہر جگہ کوڑے، زنجیریں اور چاقو برس رہے تھے۔ وہ بالکل ویسے ہی جیسے سب لڑکیاں چیختی اور چلاتی تھیں جب ان کے نازک جسموں پر وہ ان سب چیزوں کے ساتھ ظلم کرتا تھا، ان کی روح تک کو چھلنی کر دیتا تھا۔ اب وہ بھی درد سے چلا رہا تھا۔ ہر لڑکی آنکھوں میں خون لیے خود پر ہوئے ہر ظلم اور زیادتی کا بدلہ لے رہی تھی۔ اتنی ساری لڑکیوں میں شیون دب کر رہ گیا۔ پہلے اس کی چیخوں کی آوازیں آتی رہیں، لیکن پھر وہ بھی دب گئیں۔ وہ مر چکا تھا، لیکن اس آخری لڑکی تک نے اسے مارا تھا جس کا کوڑا ابھی تک اس تک نہیں پہنچا تھا۔ وہ اس کی لاش کو بھی مار رہی تھیں، نوچ رہی تھیں، اس کے جسم اس کے چہرے پر وار کر رہی تھیں۔ ہزاروں کی تعداد میں لڑکیوں نے چند سیکنڈ میں ہی اس کے پرخچے اڑا دیے تھے۔ وہ دوران کے ساتھ کھڑی نم آنکھوں سے اور پرسکون چہرے کے ساتھ اس منظر کو دیکھ رہی تھی۔ آنکھوں کی نمی آج خوشی کے باعث تھی، وہ خوشی جو اس کی روح کو پرسکون کر گئی تھی۔ شیون کی موت فقط اس کی آزادی کا پروانہ نہیں تھی، بلکہ ہزاروں لڑکیاں اس ظالم انسان کے ظلم سے آزاد ہوئی تھیں۔ شیون جیسے شیطان کے چیلے اور وکے فرعون دنیا میں آتے رہتے ہیں، لیکن اللہ جب اپنی رسی کھینچنے پر آتا ہے تو سب نیست و نابود کر دیتا ہے۔ اس کی طاقت کے آگے شیون کی بے پناہ طاقت اور حفاظتی تدابیر سب ناکام ہو چکی تھی، اور وہ ایک مسلے ہوئے کیڑے کی طرح اپنی ہی بنائی ہوئی دوزخ میں فرش پر پڑا تھا۔ جوئی، وہ جو دوران کے ساتھ کھڑی سامنے کے منظر کو دیکھ کر اللہ کی شان کے بارے میں سوچ رہی تھی، بائیں طرف سے آتی آواز پر چونک کر اس نے رخ موڑا تھا۔ تمنا خوشی سے چمکتی آنکھیں لیے کھڑی تھی۔ وہ حیرت اور خوشی سے اس کی طرف دیکھ رہی تھی۔ تمنا؟ جویریہ نے ایک سیکنڈ کے 99 حصے میں اسے پہچان کر اس کا نام پکارا اور بے ساختہ اس کی جانب بڑھی تھی۔ کچھ لوگ بہت مختصر ملاقات میں بھی آپ کے ذہنوں پر بہت گہری چھاپ چھوڑ دیتے ہیں، ایسی چھاپ کہ آپ کبھی بھی انہیں بھلا نہیں سکتے، جس نے چند دنوں میں ہی اسے بے حد متاثر کیا تھا۔ تمنا اس کی زندگی میں آنے والے لوگوں میں سے ایک ایسی شخص تھی۔ تمنا کے گلے لگی وہ بے اختیار رو رہی تھی۔ اس جہنم میں گزارے ان تمام دردناک لمحوں میں وہ اس کے لیے ایک ٹھنڈی فوار کی مانند تھی۔ تمنا کو نماز پڑھتا دیکھی تو اسے اس بات کا احساس ہوا تھا کہ جن گناہوں کے مرتکب آپ اپنی رضا سے ہوتے ہیں، اللہ کے نزدیک ان گناہوں کی گندگی کوئی معنی نہیں رکھتی۔ وہ آپ کی روح کی پاکیزگی کو دیکھتا ہے۔ یہی وجہ تھی کہ تمنا اپنے اتنی غلاظت کا شکار ہوئے وجود اور چھلنی روح کے باوجود اللہ کی بارگاہ میں پرسکون ہو کر سجدہ کرتی تھی۔
اس کے چہرے پر 5 وقت کا اطمینان اس کی روح کی پاکیزگی اور اللہ پر کامل یقین کے باعث تھا۔ وہ یہ نہیں دیکھتی تھی کہ وہ اس وقت کس جگہ پر ہے، وہ یہ نہیں سوچتی تھی کہ اس کو شیون کس گندے کام کے لیے استعمال کرتا ہے۔ وہ تو بس یہ جانتی تھی کہ اس کی روح پاک ہے اور اس کا مالک اللہ ہے، اور اللہ جس حال میں بھی رکھے اس کے آگے سجدہ کرنا لازم ہے۔ شکوہ کرنے والے اور اپنی نصیب کو الزام دینے والے کبھی اس سکون کو محسوس نہیں کر سکتے جو تمنا کیا کرتی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ آج اللہ نے اس کی آزمائش ختم کر دی تھی۔ دوران اب لڑکیوں کو تہہ خانے سے نکلنے کے بارے میں رہنمائی کر رہا تھا۔ ان سب لڑکیوں کے لیے باہر چائنا کی حفاظتی ٹیم آ چکی تھی۔ ایجنسی نے اپنی ٹیم کو مخفی رکھتے ہوئے اس جگہ کی ساری معلومات ایک انجان ذرائع کے ذریعے چائنا پولیس تک پہنچا دی تھی۔ خبر پہنچتے ہی ان کی ریسکیو فوج اس انجان جگہ میں قید ہوئی لڑکیوں کو بازیاب کرانے پہنچ چکی تھی۔ بعد ازاں مزید یہ پتہ چلا کہ جیل صرف ان لڑکیوں سے ہی نہیں، بہت سے لڑکوں اور بوڑھے لوگوں سے بھی بھری ہوئی تھی۔ تہہ خانے کے اگلے خفیہ دروازے کے پیچھے ایک اور دردناک داستان رقم تھی۔ یہاں مرد، کمسن بچے اور بوڑھے بھی قید تھے۔ بہت سے ایسے افراد جن کو یہاں قید میں برسوں بیت گئے تھے، وہ شیون کی فوج کے ہی باغی لوگ تھے جو شاید اس دلدل سے نکلنے کی کوشش کرتے پکڑے جاتے تھے اور ان کو لا کر یہاں قید کر دیا جاتا تھا۔ چینی حکام اور پورے ملک میں یہ خبر تیزی سے پھیل چکی تھی۔ چین اپنے ہی ملک میں موجود اس وحشت ناک اور بھیانک جگہ کی نشاندہی پر حیرت کا اظہار کر رہا تھا۔ ان کے مطابق وہ اس علاقے اور یہاں ہونے والی تمام کارروائیوں کے بارے میں بالکل بے خبر تھے۔ جہاں سب لوگ سامنے کے دروازے سے نکل رہے تھے، وہاں صرف 3 لوگ تھے جو اس جگہ کے خفیہ راستے سے ہوتے ہوئے باہر نکل رہے تھے۔ ڈوران، جویریہ اور زک کو لے کر ان کے خفیہ نقشے کے ذریعے یہاں سے باہر جا رہا تھا، جہاں ایجنسی کا ہیلی کاپٹر پہلے سے ان کے انتظار میں تھا۔ اس عمارت کا مضبوط گیٹ ایک دھماکے سے توڑ دیا گیا تھا اور بعد ازاں چین کی پولیس نے آپریشن شروع کر دیا تھا۔ پولیس کے مطابق اس خفیہ جگہ سے 34,000 سے زیادہ اغوا کار خواتین، مردوں اور کمسن بچوں کو مختلف کی اسمگلنگ کے لیے زبردستی استعمال کیا جاتا تھا۔ عہدیداروں نے بتایا کہ ان مغویوں کو جسم فروشی کے لیے بھی استعمال کیا جاتا تھا۔ عجیب و غریب اور جدید طرز پر تیار کی گئی اس جگہ سے بہت سی لاشیں بھی نکالی گئی تھیں، جن میں سے ایک لاش شیون کی بھی تھی، جس کی شناخت کرنا بھی مشکل تھی۔ اس واقعے کے بعد چینی وزارت نے اسمگلنگ کے خلاف اپنا سخت موقف اپنانے کا عزم کر لیا تھا۔ چین کی پولیس مکمل طور پر چوکنی ہو چکی تھی اور ایک خفیہ ذرائع سے موصول ہونے والی رپورٹ کے مطابق انہوں نے مزید اسمگلنگ گروہوں کے خلاف 8,607 مغوی بچوں اور 15,458 خواتین کو بھی بازیاب کروا لیا تھا۔ بہت تجسس اور کھوج کے باوجود انہیں اس آدمی کے بارے میں کوئی معلومات نہ مل سکی تھی جس نے یہ سب کارروائی میں ان کی مدد کی تھی۔ لڑکیوں نے جس چہرے کے بارے میں بتایا، دنیا میں ایسی شکل کا کوئی آدمی موجود ہی نہیں تھا۔ بہت سی اغواکار لڑکیوں کو شناخت کے بعد ان کے مطلوبہ ممالک میں بھجوا دیا گیا تھا۔ بہت سے بدحال قیدی ابھی تک ہسپتالوں میں زیر علاج تھے۔ بہت سے بڑے نام جو ان سب کاموں میں ملوث تھے، ان کے نام سامنے آنے پر ان کی گرفتاریاں بھی عمل میں لائی جا رہی تھیں۔ دوپہر کے 2 بجے امریکہ ایئرپورٹ کے انتظار گاہ میں معمول کی گہما گہمی تھی۔ ارد گرد کی چہل پہل سے بے نیاز وہ سر جھکائے انتظار گاہ میں لگی نشست پر براجمان تھا۔ وہ چند ماہ پہلے اسی ایئرپورٹ پر اترنے والا اسمن ہرگز نہیں تھا۔ تھکا ہوا چہرہ، بڑی ہوئی شیو، اس کے پاؤں کے پاس نیچے پڑا ایک اس کا سفری بیگ اس بات کی نشاندہی کر رہا تھا کہ وہ روانگی کے لیے یہاں موجود ہے۔ کھلے پائچوں والی سیاہ پینٹ پر کوٹ پہنے وہ افسردہ اور بے حال بیٹھا تھا۔ اسون، اس کے بالکل سامنے کھڑے ہو کر اسے کسی نے پکارا تھا۔ اسون نے مودی آنکھیں کھولی۔ سفید دودیا پاؤں سیاہ چمکتے فرش پر موجود تھے۔ کنس پارکر، سرخ جوتوں میں مقید وہ سرخ لمبے کوٹ میں اسون کے سامنے موجود تھی۔ ہاں، وہ کنس پارکر ہی تھی۔ اسون نے سرعت سے چہرہ اٹھایا۔ دلکش چہرے پر پریشانی سجائی کھڑی تھی۔ نوین سے علیحدگی کے بعد دوسرے دن ہی اس کے فلیٹ سے چلی گئی تھی اور آج پورے 2 ماہ بعد اس کے سامنے کھڑی تھی۔ اس کے چہرے کے تاثرات سے صاف ظاہر تھا کہ ان 2 ماہ میں اس کی زندگی کتنی بھیانک تبدیلیاں آ چکی ہیں۔ ان کے بارے میں سے اسے آگاہی ہو چکی تھی۔ اسبی، تم نے مجھے کچھ بتایا کیوں نہیں؟ میں تمہیں پورے 2 ماہ سے تلاش کر رہی ہوں اور آج تمہارے آفس کے ہی ایک بندے سے پتہ چلا وہ میں اسمن نے بیچارگی سے کچھ کہنے کے لیے لب کھولے کہ وہ غصے سے گھورتی اس کے ساتھ والی نشست پر براجمان ہو گئی۔ مانا کہ نوین سے علیحدگی کے بعد ہمارا کوئی رشتہ نہیں رہا، لیکن اتنے دن ہم ساتھ رہے، دوست جیسا ناتا تو تھا نا؟
तुम्हारे साथ इतना कुछ हो गया और तुमने मुझे बताना तक गवारा नहीं किया, और अब चुपचाप बिना बताए पाकिस्तान जा रहे हो। आपका शिकवा बजा है, लेकिन जब खूनी रिश्ते ही खोखले निकल आए तो दोस्त इस छाछ की तरह लगते हैं जिसे दूध का जला फूंक फूंक कर पीता है। असफर ने फीकी सी मुस्कुराहट सजाए मानी खैर जुमला उछाला तो वो उलझकर उसकी तरफ देखने लगी। मतलब मैं समझी नहीं। मेरी जॉब खत्म होने और मेरी जॉब खत्म होने और जेल जाने के पीछे नवीन भाई का हाथ था। क्या? जी बिल्कुल, ये सच है। आपकी तलाक के बाद और उनकी हकीकत पता चलने के बाद मुझसे रहा नहीं गया। मैं उनसे मिलने गया और उन्हें समझाने गया। ओह, तुमने ये सब क्यों किया? किंजा का चेहरा लट्ठे की माने सफ़ेद हुआ था। क्यों ना जाता, वो मेरे चचाजाद भाई हैं। मैंने उन्हें बता दिया कि मुझे सब पता चल गया है और उनको कहा कि वो ये सब छोड़ दें, वरना मैं पाकिस्तान में सबको बता दूंगा। असफर ने थूक निकला। किंजा सांस रोके बेयकीनी से उसकी बात सुन रही थी। मैं उनको ये धमकी देकर वापस आ गया, लेकिन नहीं जानता था कि उनके असर रसूख इतने कमज़ोर नहीं। जब मैं अगले दिन ऑफिस पहुंचा तो मुझ पर ऑफिस में करप्शन का बहुत बड़ा इल्ज़ाम लग चुका था। मेरे ऑफिसर ने मुझे जेल में डाल दिया। किल्स ने बेसाख्ता तासुब से मुंह पर हाथ रखा। 2 माह जेल काटने के बाद मेरे ऑफिस के एक कोलीग को मुझ पर रहम आया। वो ये सब जानता था कि मुझे फंसाया गया है। उसने वहां से मेरी बेल करवाई। मैं इसके बाद फिर से नवीन के पास गया। मुझे उम्मीद थी कि वो मेरी मदद करेंगे, लेकिन उन्होंने साफ इनकार कर दिया और मजीद कहा कि तुम अगर मेरे बारे में किसी को भी पाकिस्तान में बताओगे तो मैं उन्हें बता दूंगा कि तुम खुद कितना जलील होकर जॉब से निकाले गए हो, और अब ये तुम फ़कत मुझे बदनाम करने के लिए झूठ बोल रहे हो। तुम्हारा वीज़ा ख़त्म हो रहा है, अब चुपचाप पाकिस्तान लौट जाओ, वरना अब की बार तुम्हारी बेल भी नहीं होने दूंगा। असफन ने असफन के लबों पर दर्द भरी मुस्कुराहट उभरी थी। वहीं मुझे पता चला कि मुझे जेल पहुंचाने वाला और अब मेरी बेल करवाने वाला कोई और नहीं, मेरा ही चचाजाद भाई नवीन है, जो पाकिस्तान में सबसे अपना रिश्ता ख़त्म कर चुका है। पाकिस्तान में बनाई गई इतनी जायदाद और वहाँ उसके इंतज़ार में आके बिछाए रिश्तों से उसे कोई सरोकार नहीं। असफन ने बात ख़त्म की और फिर से सर झुका लिया था। कंस उसके बात के साथ बिल्कुल भी कंस उसके साथ बिल्कुल साकिन बैठी थी। तुम पाकिस्तान नहीं जाओगे, कंस ने सपाट लहजे के साथ कहा तो असफन ने चौंक कर सर ऊपर उठा लिया था। बगौर कंस के चेहरे की तरफ देखा। वो किसी गहरी सोच में डूबी थी। लेकिन ये मुमकिन नहीं है, मैं अगर यहाँ रुक भी जाता हूँ तब भी। तुम मुझसे शादी कर लो। वो अनूप सपाट लहजे में सामने गैर मरई नुक्ते पर निगाह जमाए बैठी थी। क्या? असफर ने हैरत से पूरी आंखें खोली। गंस पर गंस ने पुरसकून अंदाज में चेहरे का रुख उसकी जानिब फेरा। हाँ, तुम मुझसे शादी कर लो। यहाँ मुस्तकिल होने के लिए तुम्हें किसी से तो शादी करनी पड़ेगी, तो मुझसे कर लो। लेकिन मैं नवीन खुद को समझता क्या है? तुम हरगिज़ पाकिस्तान नहीं जाओगे। मैं उसे दिखाऊंगी कि रिश्ते क्या होते हैं। चलो मेरे साथ, तुम्हें डरने की हरगिज़ ज़रूरत नहीं। वो एकदम से अपनी जगह से उठ खड़ी हुई। उसकी आंखें गुस्से से सुर्ख हो रही थीं। ऐसा महसूस हो रहा था कि वो किसी बदले की आग में जल रही हो। नहीं किंस, चुप, बिल्कुल चुप, उठो अभी फ़ौरन। अफसन के तजब्जुब पर उसने घूरकर देखा और फिर उसके बाजू को खींचते हुए वहां से उठा दिया था। वो बेबसी से सफरी बैग को उठाता हुआ उसके संग वापस चल दिया था। एयरपोर्ट पर पाकिस्तान रवानगी की परवान के बारे में अनाउंसमेंट हो रही थी और वो कंस पार करके हमरा एयरपोर्ट से बाहर जा रहा था। रात के अंधेरे इस पहाड़ी इलाके के मज़ाफ़ात को मुकम्मल तौर पर अपनी लपेट में ले चुके थे। पहाड़ों की ऊंचाई पर जलती ये रोशनियां यहाँ मौजूद खूबसूरत रिजॉर्ट्स की थीं। इन्हीं रिजॉर्ट में से एक रिजॉर्ट के लकड़ी के बने शफाफ चर्च पर हल्के जामनी रंग के पोशिश वाले काउच पर विराजमान दौरान सर झुकाए मोबाइल स्क्रीन को ऊपर से नीचे उछाल रहा था। वो लोग इस वक्त चीन के ही एक पहाड़ी इलाके में बने रिजॉर्ट में मौजूद थे। एजेंसी ने तीनों को हेलीकॉप्टर के जरिए यहाँ पहुंचा दिया था। सुबह से रात तक वो जिक के साथ लैपटॉप पर काम करता रहा, जबकि जवेरिया रिजॉर्ट में मौजूद कमरे में सोती रही। सोकर बाहर आई तो वो दोनों वैसे ही मसरूफ थे। वो जो कुछ दूर सोफे पर आकर बैठ गई थी। बज़ाहिर तो निगाहें टीवी स्क्रीन पर जमी थीं, लेकिन कान मुसलसल दुरान और जिक की बातों पर लगे थे। दुरान जिक से उसे पाकिस्तान भिजवाने के मुतालिक बात कर रहा था। दुरान की इस बात पर उसका दिल डूब गया था। कुछ देर और बातें करने के बाद जिक गुड नाइट कहता हुआ रिजॉर्ट से बाहर निकल गया था। एजेंसी ने उसके लिए अलग रिजॉर्ट बुक करवाया था। जिक के कमरे से बाहर जाते ही वो हवास बख्ता सी दुरान के पास आ खड़ी हुई। उसी नीली फ्रॉक को जेबतन किए और सुर्ख शॉल को कंधों पर लपेटे सारा दिन सोई हुई सोजिश ज़दा आंखें लिए वो दुरान की आखिरी बात पर परेशान हो गई थी। दुरान, मुझे पाकिस्तान क्यों भेज रहे हैं? मुझे नहीं जाना पाकिस्तान। जवेरिया की अचानक आने वाली आवाज़ पर उसने मोबाइल पर से निगाहें ऊपर उठाई थीं।
وہ اس کے سر پر پریشان چہرہ لیے کھڑی تھی۔ اچھا، تو اس نے سب سن لیا؟ ہمیشہ کے لیے تھوڑی بھیج رہا ہوں، بس کچھ مسائل ہیں، وہ حل ہو جائیں پھر میں خود لینے آ جاؤں گا، فکر مت کرو۔ ہاں، تمہارے رہنے کا بھی مکمل انتظام ہے۔ کیا مسائل ہیں ایسے جو مجھے خود سے اتنا دور بھیج رہے ہیں؟ غصے میں روب سے کہتی برجستہ وہ اتنی بےتابی ظاہر کر گئی کہ دوران کی سنجیدگی ایک دم سے شوخی میں بدل گئی۔ ہاں، یہ پچھلے ایک دن میں ان کے درمیان ساری غلط فہمیاں دور ہو چکی تھیں، لیکن وہ بیوی تھی، ایسی بیوی جس کو اس کی بے پناہ محبت پر یقین ہو کر بھی نہیں تھا۔ وہ موبائل کو سامنے میز پر رکھے مسکراہٹ دباتے کھڑا ہوا، جبکہ وہ خفگی اور پریشانی چہرے پر رقم کیے ابھی اسے گھورنے میں مصروف تھی۔ ویسے میں نے سنا ہے کہ بیویاں ہمیشہ میکے جانے کے لیے بےتاب ہوتی ہیں، تم تو واقعی سب سے الگ نکلی۔ میں آپ سے مسائل کے بارے میں پوچھ رہی ہوں، ایسے کیا مسائل ہیں جو مجھے یہاں خود سے الگ کر رہے ہیں؟ دوران کی شوخی پر اس کے غصے میں رتی بھر بھی فرق نہیں آیا۔ دوران نے بغور اس کے خفا چہرے کو دیکھا اور پھر گہری سانس خارج کرتے ہوئے پینٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے سنجیدگی سے گویا ہوا۔ برہان کو ہاروی اور بروس نے اغوا کر لیا ہے، وہ دونوں خود بھی غائب ہیں، سبرینا سمیت سب گھر والے بہت پریشان ہیں۔ دوران کی بات پر اس کی خفگی ایک دم سے ہوا ہوئی اور چہرے پر پریشانی پھیل گئی۔ برہان، ہاروی اور بروس کی تمام سازش کے بارے میں وہ اسے سب بتا چکا تھا۔ اس نے دوران سے برہان کو سبرینا کی خاطر معاف کر دینے کا وعدہ بھی لے لیا تھا، لیکن اب یہ خبر پریشان کن تھی۔ اب کیا ہوگا؟ کچھ نہیں، وہ لوگ زیادہ دیر چپ نہیں رہ سکیں گے۔ جس طرح چائنا پولیس کو خفیہ رپورٹ جاری کی گئی ہے، اس طرح امریکہ میں بھی جاری کر دی گئی ہے، جس میں ہاروی پروڈکشن کا نام سب سے اوپر ہے۔ امریکہ پولیس انہیں پاتال سے بھی کھوج نکالے گی۔ دوران نے لب نیچے متوازن لہجے میں وضاحت دی۔ وہ اب بھی پریشان کھڑی تھی۔ بس مجھے برہان کو گرفتاری سے بچانا ہوگا۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ سب میں تمہارا نام کہیں نہ آئے، اسی لیے تمہیں کچھ عرصہ کے لیے سب سے دور پاکستان رہنا ہوگا۔ دوران کی آخری بات پر اس کے چہرے پر اداسی پھر سے پھیلنے لگی تھی۔ اس اداسی میں انگنت وسوسے اور بے یقینی کی جھلک صاف نظر آ رہی تھی۔ دوران نے چند سیکنڈ گہری نگاہوں سے اس کے چہرے کے تاثرات کو دیکھا۔ اس کی سوچ کو پرکھنے میں ناکام ہوا تو سر جھٹک کر آہستگی سے اس کے سینے پر بندھے ہاتھوں کو کھولتے اپنے ہاتھ میں لے لیا۔ تمہارے چہرے پر یہ بے یقینی مجھے بہت تکلیف دیتی ہے۔ بہت نرم اور اپنائیت بھرا لہجہ، وہ تو جیسے اس کے چھونے پر بکھر گئی تھی۔ آپ مجھے چھوڑ تو نہیں رہے؟ اوہ، آنسوؤں میں رندھائی بھاری آواز تھی، پھر ٹپ ٹپ آنسو اس کی موٹی آنکھوں سے گر کر گال بھگونے لگے۔ دوران نے تڑپ کر اسے قریب کیا، وہ تو بے جان ہو رہی تھی۔ کیا سچ میں وہ یہ سمجھ رہی تھی کہ سب مقصد پورا ہونے کے بعد وہ اسے چھوڑ رہا ہے؟ ایک تو اس کی سوچ وہ جان نہیں پاتا تھا، پتہ نہیں اب وہ کیا غلط سوچ رہی تھی۔ زویریا، اس کے ہاتھوں کو چھوڑ کر محبت سے اس کے چہرے کو اپنی ہتھیلیوں میں بھر لیا۔ نہیں، ہرگز نہیں، میں تمہیں کیسے چھوڑ سکتا ہوں؟ میں نے تو ایجنسی کو ہمارے رشتے کے بارے میں بتا دیا ہے، یہی وجہ ہے کہ انہوں نے مجھے تمہیں سب بتانے کی اجازت دے دی تھی۔ وہ محبت سے اسے سمجھا رہا تھا، لیکن وہاں تو کسی بھی صفائی کا جیسے کوئی اثر نہیں تھا۔ رونے کی رفتار مزید تیز ہو چکی تھی۔ وہ مضبوط اعصاب کی مالک لڑکی اس کی محبت میں کتنی کمزور تھی۔ اس کی محبت اس کے جذبات کی واحد حقدار تھی۔ آنکھیں میچ کر مسلسل آنسو بہاتی نمکین سے حسن کی مالک اس کی لامی پلکیں آنسوؤں سے تر تھیں۔ گھنگریالے بالوں کی چند لٹیں چہرے کے گرد کانوں کے نیچے گردن کی ہڈی کو چھو رہی تھی۔ وہ اسے کھونے کا تصور بھی نہیں کر سکتا تھا۔ اس کے سب غموں کو خود میں سمیٹ لینے والی وہ عزیز جان تھی۔ دوران نے بے اختیار اپنے چہرے کو اس کے چہرے کے قریب کیا۔ لگتا ہے تمہیں ایسے یقین نہیں آئے گا، کوئی اور طریقہ آزمانا چاہیے۔ دوران کے شوخ مگر خمار آلود آواز پر اس نے بھیگی پلکیں بے یقینی سے اٹھائی تھیں۔ وہ چہرہ اس کے قریب، بہت قریب کیے ہوئے تھا۔ آنکھیں جیسے ہی اٹھی ان کی نگاہوں سے جا ملی، جہاں سر اٹھاتے انگنت جذبے اس کو سمٹنے پر مجبور کر گئے تھے۔ دوران کا یہ رخ، اس کی آنکھوں میں جذباتیت کی گہرائی، وہ رونا بھول گئی تھی۔ تمہیں اس رشتے کی سچائی اور محبت کی سچائی پر یقین دلانے کے لیے اب وہی طریقہ استعمال کرنا ہوگا۔ چاہتا تو یہ تھا کہ جب تم پاکستان سے آؤ گی، لیکن اب مجبوری بن گئی ہے۔ دوران نے اس کی کھلی آنکھوں میں محبت سے جھانکتے ہوئے معنی خیز جملہ ادا کیا تو وہ جھینپ کر نگاہیں جھکا گئی تھی۔ اب دل سینے میں دھڑک رہا تھا اور ریڑھ کی ہڈی میں عجیب سا ارتھ نیچے سے اوپر اور پلکیں گالوں پر لرز رہی تھیں۔ اوپر سے نیچے سفر طے کرنے لگا۔ دوران نے آہستگی سے اس کے چہرے کو چھوڑ کر اس کے کمر کے گرد بازو حائل کیے۔ وہ خود میں ہی سمٹ گئی تھی، نگاہیں اب بھی جھکی تھیں۔ پوچھو گی نہیں وہ کیا طریقہ ہے؟ دوران کی سرگوشی پر چہرے پر اڑتی ہوائیاں مزید گہری ہوئیں تو وہ جیسے اس کے ہر انداز سے محظوظ ہو رہا تھا۔
یا پھر خود ہوش سے مفلوج تھا؟ پوچھو، ڈوران نے کان کے لوگ کو چوتے ہوئے روب سے کہا تو وہ بے ساختہ اکڑتی سانسوں میں فرما برداری سے سوال دہرا گئی تھی۔ کیا ہے وہ طریقہ؟ بمشکل حلق سے آواز نکلی۔ وہ خود بے خود سا ہو رہا تھا۔ اس کے سوال پر خود سے خجل ہو گیا۔ مبہم مسکراہٹ نے لبوں کا گھیراؤ کیا تھا۔ اس کی کمر سے گرفت ختم ہوئی اور چند قدم پیچھے ہوا تھا۔ وہ جو اس لمحے کے طلسم میں یاقوت نافتہ کی مانند سرخ کھڑی تھی، ڈوران کے یوں خاموش ہونے پر اور پھر پیچھے ہونے پر سراسیمگی سے لرزتی پلکیں اٹھا کر اس کی جانب دیکھا۔ وہ نچلے لب کو دانتوں میں دبائے اس لمحے کی گدگدی پر خود بھی شرما رہا تھا۔ جویریہ کے دیکھتے ہی خجل ہوتے جلدی سے پیشانی سہلائی۔ انداز ایسا تھا جیسے کچھ بھی سجھائی نہ دے رہا ہو۔ وہ رونا پھولیا مجسم ہوئی تھی، اس لمحے میں قید تھی جس کا زہر وہ کچھ دیر پہلے پھونک چکا تھا اور اب خود بھی شرما رہا تھا۔ چند سیکنڈ گزرنے کے بعد جویریہ نے جیسے ہی قدم پلٹنے کے لیے آگے بڑھائے، ڈوران کی گرفت اس کے ہاتھ کو مضبوطی سے تھامے قدم روک چکی تھی۔ وہ جس کو دل برسوں پہلے ہی دے دیا تھا، آج اس حسین رشتے کی شروعات میں اسے کیسے روک دیتی یا کیوں کر خفگی میں گنوا دیتی؟ وہ ایسی گستاخ ہوتی بھی تو اس کی قربت کے آگے ایک نہ چلتی۔ وہ ڈوران تھا۔ نیلگوں پردوں والی کھڑکی کے پٹ سیاہ رات کی آغوش میں چاندنی سے چمکتے چاند کا منظر دکھا رہے تھے۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے آسمان پر یہ چاند بھی کمرے کے منظر کو دیکھ کر شرما کر مسکرا رہا ہو۔ باقی اگلی